میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے، میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے، سمجھے نہیں سمجھے، سمجھے نہیں سمجھے، سمجھے نہیں سمجھے۔ نمونہ متفظ کرے کتاب فکر کے حد سے کب وہ شروع بھی رہتا نا کہ بڑا رہے غیر سے بڑا رہے اور ہم یہ دغل پیشا اور یہ مت کے پیشا اور وہ مجھا دغل نے کہا کردن ناکت سے پرم پریس کا پریس کا کمڑے دے کہ بھئی کم چون آوان دا رہی جا سر کونتا دا رہی جا بلا کیا سوک ہے اور تکم قانونی جا گئی انشاءاللہ مجھے رہی جا فیم دا کھو اور اگر وہ فری ایڈ تا تو لی گئے ایڈ در کئی وہ پیسہ ہوں پہ دالے تونو بائندے لگی کہ دالے تونو بچہ نہ ہوں دے رہے گئے دا پولیس تا ہوں دے رہے گئے مجھے ملگریوں دا تقبیر نرار وکیلان دی غیر وکیلان دی مجھے ملگریوں دے رہے گئے